सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रदी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत उतबा बिन गजवान रदी अल्लाह ताला अन्हु और अबान बिन साले से मुरसल मुसन्नफ इब्न बिशाबा में यह रिवायत मौजूद है। इस पर आइमा मुहद्दिसीन की आरा, उनके मामूलात और उनका अमल क्या है, ये तफसीलन इंशाल्लाह इस पर गुफ्तगू करेंगे। वो हदीस ये है, उसका खुलासा और मजमून ये है, ये हदीस सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से मरफूअन भी मौकूफन भी और हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद से और उतबा बिन गजवान से ये मुतअद्दिद कुतुब हदीस में मौजूद है। सबसे पहले सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु से जो हदीस है और हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद से जो हदीस है, उसका खुलासा यह है कि जब तुम किसी सफर में हो और किसी सफर में तुम्हारी सवारी गुम हो जाए और वहां तुम्हारा कोई मददगार और अनीस मौजूद ना हो, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर तुम उस मौके पर यह कहो, या इबादल्लाहि आईनूनी अगीसूनी या इबादल्लाह, ए अल्लाह के बंदो मेरी मदद करो, ए अल्लाह के बंदो मेरी फरियाद को पहुंचो, एहबसू, ए अल्लाह के बंदो मेरी सवारी को रोको। फरमाया अल्लाह के वहां ऐसे बंदे होंगे जो तुम्हारी मदद करेंगे, जो तुम्हारी सवारी को रोक देंगे। यह हदीस सैयदना अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु से मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में 30,339 नंबर, यह मेरे पास मौजूद है अल मुसन्नफ, जिल्द नंबर इसकी 15 है और सफा नंबर 345, 30,339 नंबर हदीस है मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में। और इमाम बहकी की किताब शुअबुल ईमान की जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 183 पर रकम नंबर है 167, हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रदी अल्लाह तआला से। और यही हदीस ये मुस्नद बज़्ज़ार है, इमाम बज़्ज़ार अल मुतवफ़ा 292 हिजरी अपनी किताब मुस्नद बज़्ज़ार जिल्द नंबर 5 सफा नंबर 423 पर मरफूअन हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला बयान करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना लिल्लाहि मलाइकतन फिल अर्द सिवल हाफ़ज़ाति, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के कुछ जमीन में ऐसे फरिश्ते हैं, यक्तुबून मा सकत मिन वरक़िश शजर, के दरख्तों के जो पत्ते गिरते हैं उनको वो लिखते हैं। फ़इज़ा असाबा अहदुकुम अर्जतन बिअर्द फलातिन फलयुनादी, जब तुम्हें ऐसी जगह पे कोई मुश्किल पेश आ जाए, फलयुनादी, तो बस वो पुकारे, वो निदा दे। क्या निदा दे? युनादी आईनूनी इबादल्लाह, आईनूनी इबादल्लाह, ए अल्लाह के बंदों मेरी मदद करो, ए अल्लाह के बंदों मेरी मदद करो। यह हदीस मुस्नद बज़्ज़ार में और ये अल मुजमुल कबीर लित्तबरानी है, इमाम अबुल कासिम सुलेमान बिन अहमद तबरानी की, इसकी जिल्द नंबर 7 सफा नंबर 48 और रिवायत का नंबर है 13,737, हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रज़ी अल्लाह ताला की हदीस। वो यही फरमाते हैं कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया ये हदीस है हजरत उतबा बिन गजवान से, हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद से एक दूसरी सनद के साथ अल मुजमुल कबीर लित्तबरानी में ही दूसरी मौजूद है रिवायत। ये इसकी जिल्द नंबर है 5 और सफा नंबर है 153। यही हदीस हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद से अल मुजमुल कबीर तबरानी में, और इसका नंबर है 10,367 और उतबा बिन गजवान से इसका नंबर है 13,737 कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इदा अदल्ला अहदुकुम शय्यन औ अरादा अहदुकुम औनन, जब तुम्हारी कोई चीज गुम हो जाए या तुम किसी से मदद का इरादा रखते हो, वह अर्दिन लैसा फी बिहा अनीस, और तुम ऐसी जगह पे हो कि वहां कोई तुम्हारा अनीस और मददगार ना हो, फल यकुल, तो बस चाहिए कि वो बंदा ये कहे, या इबादल्लाहि अगीसूनी, या इबादल्लाहि अगीसूनी, ए अल्लाह के बंदों मेरी फरियाद को पहुंचो, ए अल्लाह के बंदों मेरी फरियाद को पहुंचो। फ़इन्ना लिल्लाहि इबादन ला नराहुम, फरमाया कि ऐसी जमीन पर अल्लाह के ऐसे बंदे होते हैं मदद करने के लिए जिनको हम देखते नहीं हैं, तो ऐसे तुमने कहना है, ए अल्लाह के बंदों मेरी मदद करो, ए अल्लाह के बंदों मेरी फरियाद को पहुंचो। इमाम तबरानी 13,737 नंबर हदीस को बयान करने के बाद लिखते हैं, वक़द जुर्रिबा ज़ालिका, इस हदीस के मुताबिक तजर्बा किया गया है कि जब ऐसी हालत में ऐसे वक्त पर कोई ऐसी मुश्किल पेश आई है तो अल्लाह के बंदों को जब पुकारा है
تو اللہ رب العزت نے مشکل کو حل فرما دیا۔ اب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جو فرمایا ہے، نعوذ باللہ کیا حضور نے شرک کی تعلیم دیا؟ کیا نعوذ باللہ تعالیٰ حضور کے صحابہ شرک کو آگے روایت کرتے رہے؟ کیا نعوذ باللہ تعالیٰ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امت کو شرک کی دعوت دی؟ الیاذ باللہ تعالیٰ۔ حضرت عبداللہ بن عباس راوی، عتبہ بن غزوان راوی، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ راوی اور ابان بن صالح سے یہی مصنف ابن ابی شیبہ ہے، اور اس کی جلد نمبر 15 اور صفحہ نمبر 385 پہ روایت کا نمبر ہے 30,438۔ یہ متعدد مرفوع، موقوف اور مرسل روایات موجود ہیں۔ اچھا، یہ تو ہے روایات، اور ان کی تخریج میں آپ کے سامنے کچھ حوالے پیش کرتا ہوں۔ یہ جو عتبہ بن غزوان سے میں نے المعجم الکبیر طبرانی سے روایت پیش کی ہے، جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 48، اس کا رقم نمبر ہے 13,737۔ یہی حدیث مسلم بازار میں جلد 6 صفحہ 33 اور 34 پر موجود ہے، اور مجمع الزوائد میں جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 188 پہ، اور روایت کا نمبر ہے 17,103۔ اور حضرت سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ سے بھی ایک روایت موجود ہے جو کہ مسند ابی یعلا میں 5,266 نمبر، مجمع الزوائد میں 17,105 نمبر، اور امام ابن سنی کی عمل الیوم واللیلہ میں روایت کا نمبر ہے 508۔ یہ روایات جو نا وہ صحابہ اکرام سے مروی ہیں۔ امام حیثمی نے اسی روایت کو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے بیان کیا اور لکھا رجالہ ثقات، اس کے رجال ثقہ راویوں سے موجود ہے۔ یہ ہمارے پاس جو نسخہ موجود ہے حضرت عبداللہ بن عباس سے مرفوعاً جو روایت موجود ہے، اس کے محقق سید عمران نے اس کے نیچے لکھا کہ حسن، یعنی اس کی سند حسن ہے۔ اور اس کے علاوہ امام سخاوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب الابتہاج فی اذکار المسافر والحاج میں اس حدیث کو حسن لکھا، اور اسی حدیث کو ابن تیمیہ نے اپنی کتاب الکلم الطیب، یہ غیر مقلدین کے امام و پیشوا ابن تیمیہ اپنی کتاب الکلم الطیب کے صفحہ نمبر 98 پر روایت نمبر 177 لے کے اس کو ذکر کیا۔ اور اس کے علاوہ اس حدیث کو آئمہ محدثین میں سے امام محدث علی قاری رحمۃ اللہ تعالی مکی، انہوں نے حرز السمین شرح حسن حسین، امام جزری رحمۃ اللہ کی کتاب ہے حسن الحسین جو اذکار اور وظائف پر کتاب ہے۔ پہلے تو یہ کہ امام جزری اپنی کتاب حسن الحسین کے مقدمے میں لکھتے ہیں کہ میں نے اپنی اس کتاب کو حسن حسین کو صحیح احادیث سے تخریج کیا ہے۔ امام جزری اسی حدیث کو اپنی کتاب حسن حسین میں لے کے آئے، ان کے نزدیک یہ حدیث کم از کم صحیح یا حسن ہے۔ اور اسی حدیث، اسی اذکار کی کتاب حسن حسین کی شرح لکھی ہے محدث امام علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے، حرز السمین شرح حسن الحسین، اور اس کتاب کی شرح میں انہوں نے اس حدیث کو حسن قرار دیا۔ اس کے علاوہ ایک زبردست بہت بڑا حوالہ اسی حدیث کی صحت کے حوالے سے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا، یہ کتاب ہے مسائل احمد ابن حنبل۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ کے بیٹے عبداللہ نے ان کو جمع کیا ہے، اس میں جلد نمبر 2 ہے اور صفحہ نمبر 816، روایت کا نمبر ہے 1090۔ امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں کہ میں نے 5 حج کیے ہیں، 2 حج پیدل اور 3 حج میں نے سواری پر کی ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ ایک سفر اور حج میں گم گیا، رستہ بھول گیا، تو فرماتے ہیں میں نے یہی کہا۔ کیا کہا؟ فرماتے ہیں جعلت اقول یا عباد اللہ دلونا علی الطریق، میں یہ کہتا رہا، فلم ازل اقول ذالک حتی وقعت علی الطریق، میں کہتا رہا یا عباد اللہ دلونا علی الطریق، یا عباد اللہ دلونا علی الطریق، بار بار میں یہ کہتا رہا، فرماتے ہیں حتیٰ کہ میں رستہ مجھے مل گیا۔ تو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس حدیث پر عمل کیا۔ اس حدیث پر عمل امام احمد بن حنبل کا بھی، امام طبرانی کہتے ہیں جرب ذالک، اس کے مطابق عمل کیا گیا۔ اور یہ محدث امام نووی رحمۃ اللہ جو کہ شرح صحیح بخاری اور شرح صحیح مسلم کے مصنف ہیں، صحیح بخاری کی شرح بھی کی ہے، صحیح مسلم کے شارح بھی ہیں، یہ اپنی کتاب کتاب الاذکار کے صفحہ 225 پر روایت نمبر 628 لے کے آئے، اور اسی حدیث کو بیان کیا حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے،
اور حدیث کو بیان کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ میرے بڑے بڑے جو شیوخ ہیں علم کے، انہوں نے اس حدیث کے مطابق عمل کیا اور میں نے خود اس حدیث کے مطابق عمل کیا ہے۔ امام نووی اور ان کے شیوخ نے عمل کیا، امام طبرانی کہتے عمل کیا گیا، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ کہتے عمل کیا گیا، اور بہت بڑے جلیل القدر امام عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ تعالی سے ضم الکلام و اہلہ ہی جز نمبر 4 صفحہ نمبر 14 پر ابو اسماعیل عبداللہ بن محمد الحربی المتوفی 481 نقل کرتے ہیں کہ امام عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ فرماتے ہیں میں نے بھی اس حدیث کے مطابق عمل کیا ہے، اور ایک سفر میں میرے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا تو میں نے بھی یا عباد اللہ اعینونی اغیثونی کہا تو اللہ نے میری مشکل کو حل فرما دیا۔